کہ وزیر اعظم کے پنجاب حکومت کی گورننس کے معاملے پر تحفظات کا معاملہ۔ پنجاب میں ایک بار پھر انتظامی عہدوں پر موجود بیوروکریسی میں تبدیلی کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں۔ پنجاب کے اعلیٰ افسران سمیت 7 سیکرٹریز، 4 کمشنرز اور پولیس افسران نشانے پر ہیں۔ صوبے کے چیف سیکرٹری کے لیے بھی ایک بار پھر متعدد نام سامنے آ چکے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں حسن رضا سے۔ حسن، بتائے گا ایک بار پھر تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں؟ جی بالکل، جب سے یہ حکومت آئی ہے یہ تیسری دفعہ جو ہے بڑے پیمانے پر تبدیلی کرنے کی جو ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے جو ہے وہ باقاعدہ منظوری بھی دے دی گئی ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے بیوروکریسی کی جانب سے کہ جو ہے پنجاب میں اعلیٰ افسر سمیت سیکرٹریز، ڈپٹی کمشنر، ڈی پی اوز اور کمشنرز کے تقرر و تبادلے جو ہے وہ زیر غور ہیں، اور اس حوالے سے جو محکموں کی کارکردگی اور جو انتظامی امور کے حوالے سے ٹاسک دیے گئے تھے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ تقرر و تبادلے کیے جائیں گے، اور یہ سیاست سے ہٹ کے میرٹ پر تعیناتی کرنے کے حوالے سے بھی جو ہے یہ احکامات دیے گئے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو ایک سیکرٹری کو ماضی میں 3 سال کے لیے تعینات کیا جانے کا دعویٰ کیا گیا تھا، اور یہ بھی کہا جاتا تھا کہ ایک سیکرٹری کو اگر 3 سال جو ہے ایک عہدے پر تعینات کیا جاتا ہے تو وہ مطلوبہ نتائج جو ہے وہ فراہم کر سکتا ہے، پھر اس کے خلاف اگر وہ پرفارمنس بہتر نہیں دے سکتے تو ان کے خلاف کاروائی ہوگی۔ پھر اس کے بعد پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بھی کیا گیا کہ ان کی مانیٹرنگ کے لیے الگ سے ایک سیل تشکیل دیا جائے گا، اور وہ سیل کی صورت میں جو ہے وہ ایک سی ایم سیکرٹریٹ میں معاملہ جو ہے مانیٹرنگ شروع کر دی گئی۔ اب جو ہے دوبارہ سے پنجاب کے میں ضلع انتظامیہ سے لے کر اعلیٰ افسران تک جو ہے تقرر تبادلے کرنے کے حوالے سے معاملہ زیر غور ہیں، جبکہ چیف سیکرٹری پنجاب کے لیے بھی جو ہے وہ 4 نام سامنے جو آ رہے ہیں، جس کا اگر دیکھا جائے تو جو کہ وفاقی سیکرٹری داخلہ ہے میجر ریٹائر اعظم سلیمان، وفاقی سیکرٹری کامرس ہے احمد نواز سکیرا، اڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب سردار اعجاز احمد، چیئرمین پی این ڈی ڈاکٹر حبیب الرحمان گیلانی، یہ 4 افسران کے نام ہیں جن کے نام جو ہے چیئرمین ان سے ہٹ نکال کے جو ہے چیف سیکرٹری پنجاب کے لیے جو ہے وہ زیر غور لائے جا رہے ہیں، جبکہ ابھی حتمی فیصلہ پنجاب حکومت کرے گی، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان مزدار کی سربراہی میں اجلاس ہوگا جس میں ہم فیصلے ہوں گے، لیکن یہ ٹاسک یہ کل گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو اور یہاں کے جو جتنے وزراء ہیں وہ یہ دیا گیا تھا کہ پنجاب میں سیاست سے ہٹ کے میرٹ پر تعیناتیاں کی جائیں، کیونکہ اس سے یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ ماضی میں سیاسی بنیادوں پر جو ہے تقرر تبادلے کیے جاتے رہے جس سے جو رزلٹ آنے چاہیے تھے، جو عوامی مسائل حل ہونے چاہیے تھے۔ ہمارے ساتھ ہی موجود رہی۔